कॉलेज, यूनिवर्सिटियां सारी दुनिया पढ़ाती हैं, इंजीनियर बनाती हैं, डॉक्टर बनाती हैं, प्रोफेसर बनाती हैं, एडवोकेट वकील बना, कोई आखिरत का सबक नहीं देता, कोई नहीं बताता कि मौत के बाद क्या होगा, ये तो बस ये मदरसे ही बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अभी आपने मौलाना असद मदनी साहब का वीडियो सुना, तो वो कह रहे हैं कि दुनिया में बहुत सारे स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इंजीनियर बनाते हैं, डॉक्टर बनाते हैं, प्रोफेसर बनाते हैं, लेकिन मरने के बाद क्या होगा ये सिर्फ मदरसा बताता है। देखिए, आज का दौर जो है इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का दौर है, और वो ज़माना नहीं रहा कि आप जो बोलेंगे लोग ब्लाइंडली सुन लेंगे। हमें बोलने से पहले सब चीज़ को एनालाइज करना चाहिए और उसके प्रॉस एंड कॉन्स दोनों बताना चाहिए। मदरसा का इक्विवेलेंट टर्म अगर हम इंग्लिश में बोलना चाहें, मदरसा को अगर हम इंग्लिश में बोलना चाहें तो क्या बोलेंगे? मदरसा को अगर हम इंग्लिश में लिखना चाहें, मदरसा अरबी वर्ड है, तो क्या लिखेंगे? स्कूल लिखना पड़ेगा, नंबर 1। दूसरा जो तालीम का निज़ाम है, खास करके मदरसे का निज़ाम, वो बहुत ही गड़बड़ है। वो उसको सुधारने की ज़रूरत है। सुधारने की ज़रूरत इसलिए है कि जो वो बोल रहे हैं कि भाई मरने के बाद क्या होगा, ये तालीम मदरसा देता है, ये तालीम मदरसा नहीं देता है। ये तालीम कुरान देता है, ये तालीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत देती है, और ये तालीम अल्लाह ताला ने हमेशा से अपने रसूलों के ज़रिए, अंबिया के ज़रिए दुनिया को दिया है। तो ये कहना कि ये तालीम सिर्फ मदरसा देता है, ये गलत है। कोई आदमी कॉलेज में और यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, और अगर वो साथ में कुरान पढ़ता है, सीरत पढ़ता है, दीन की तालीम हासिल करना चाहता है, तो वो तालीम हासिल कर लेगा, वो किसी का मोहताज थोड़ी है। तो ये कहना कि हम मदरसा जाएंगे और तभी ये सीखेंगे कि मरने के बाद क्या होगा, ये अपने आप में बहुत बड़ी जहालत है। फिर एजुकेशन सिस्टम हमारा ऐसा गलत है। एजुकेशन सिस्टम ये होना चाहिए, चाहे वो मदरसा हो चाहे स्कूल हो, हमारा अपना सिस्टम जो होना चाहिए पढ़ाने का, वो 10+2 तक आप सब चीज़ पढ़ाएं। आप अरबी सिखाएं, अरबी लैंग्वेज सिखाएं, कुरान सिखाएं, कुरान मीनिंग के साथ सिखाएं, इस्लामिक हिस्ट्री सिखाएं, इस्लामिक लिटरेचर जो भी आप पढ़ाना चाहें, हदीस सिखाएं, सीरत सिखाएं, और साथ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी, हिस्ट्री सब कुछ सिखाएं। कहाँ तक? 10 तक। फिर 10+2 में स्पेशलाइजेशन आता है, वहाँ से स्पेशलाइजेशन आप शुरू करें। उसके बाद बच्चे के ऊपर छोड़ दें, वो इंजीनियर बनना चाहता है, डॉक्टर बनना चाहता है, प्रोफेसर बनना चाहता है, आलिम बनना चाहता है, हदीस का स्कॉलर बनना चाहता है, कुरान का स्कॉलर बनना चाहता है, फिक़ह का स्कॉलर बनना चाहता है, वो जो भी करना चाहता है उसको चॉइस दे, और वहाँ से रास्ता मोड़े। तो वो बेहतरीन आलिम अगर बनेगा तो बेहतरीन इंटेलिजेंट आलिम बनेगा, तो उसे दुनिया की जो दूसरी इल्म है, चाहे वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ का, वो भी मालूम होगा और कुरान भी मालूम होगा, और वो बेहतरीन आगे जा करके अगर 4 साल 8 साल जो पढ़ेगा, बेहतरीन आलिम बनेगा। वो ऐसा आलिम बनेगा कि फिर वो डरेगा नहीं किसी को इस्लाम प्रेजेंट करने से। वरना हो क्या रहा है, आज के जो लोग मदरसे के प्रोडक्ट हैं, आप एक्सपेरिमेंट करके देख लीजिए। उनसे पूछिए कि भाई दुनिया गोल है या चपटा है, तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे, गोल है कि चपटा है? भाई देखने में तो चपटा लग रहा। भाई सारी जो प्लैनेट्स है वो गोल है कि कैसा है? फिर सारे प्लैनेट्स अपने एक्सिस पे घूम रहे कि नहीं घूम रहे? फिर ये सारी चीजें, बेशक इन सब का इल्म कुरान देता है, लेकिन कुरान को जो साइंटिफिक कुरान में जो इन्फॉर्मेशन है ना, वो साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन है, वो कुरान की इन्फॉर्मेशन, वो साइंस वहां तक पहुंच रही है। तो उसको समझने के लिए हमें ये बेसिक बुनियादी तालीम चाहिए, जो फिजिक्स का है, केमिस्ट्री का है, बायोलॉजी का है, जियोग्राफी का है, ये तालीम चाहिए। उसके बगैर हम अच्छे से समझ नहीं सकते। और उसकी वजह से दिक्कत क्या हो रही है कि हम बाहर जा रहे हैं, तो आज के डेट में मैं ये दावे के साथ कहता हूं कि मदरसे के प्रोडक्ट 99.99% इस्लाम को प्रेजेंट नहीं कर सकते। उसकी वजह, जबकि आपकी बेसिक जिम्मेदारी है, अगर आप आलिम हैं तो आपकी बेसिक जिम्मेदारी है कि इल्म को दुनिया के सामने प्रेजेंट करें। और इल्म प्रेजेंट करने का जो बेसिक मेयार है जो इल्म जो का, वो ये है कि अल्लाह एक है,
زندگی کا مقصد کیا ہے, مرنے کے بعد کیا ہوگا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں. لیکن جب یہ آپ پریزنٹ کریں گے, جب یہ پہنچانا شروع کریں گے, جو کہ ذمہ داری ہے ہماری, تو طرح طرح کے سوال کریں گے. اور جب وہ سوال کریں گے, وہ سائنٹیفک بھی ہوگا, ہسٹوریکل بھی ہوگا, جیوگرافیکل بھی ہوگا, بایولوجیکل بھی ہوگا, کیمسٹری سے بھی ہوگا, اتہاس سے بھی ہوگا, وہاں آپ لڑکھڑا جائیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ مدرسہ کے پروڈکٹ جو ہے اسلام کو پریزنٹ نہیں کر پا رہے. جتنے اچھے سے آج کے ڈیٹ میں جو انجینئرس ہیں, ڈاکٹرس ہیں, پروفیسرس ہیں یا پروفیشنلس ہیں, وہ اسلام کو پریزنٹ کر رہے ہیں دنیا میں, یہ پریزنٹ نہیں کر رہے ہیں. میں تو خود ہندوستان کی بات کر رہا ہوں. میں خود انجینئرنگ پڑھا ہوں, ایم ٹیک کیا ہوں, اس کے بعد میں نے 20 سال تک جاب کیا ہے, اور الحمدللہ کبھی ایسی دقت نہیں آئی کہ اسلام کو پریزنٹ کرنے میں, اسلام کے بارے میں بتانے میں کبھی. جو سوال مجھ سے کیا گیا, ہائیلی انٹلیکچوئل سوال کیے, میرے سارے ویڈیو موجود ہے, جس طرح کا سوال کیے گئے اس میں نے جواب دیا. اور میں نے قرآن, پوری تفسیر ایک بار پڑھی ہے, پوری عربی لینگویج جو ہے, بیسک عربک لینگویج وہ سیکھا ہے, اور پڑھتے ہی رہتے ہیں. آج سے نہیں, 20 سال سے پڑھ رہے ہیں. تو یہ جو کہنا کہ بھائی آپ دین جو ہے صرف مدرسے میں سیکھیں گے, تو یہ تو بہت بڑا مغالطہ ہے. اور مدرسے میں کر کیا رہے ہیں ہم؟ حافظ بنا رہے ہیں. زیادہ تر مدرسہ 99% رٹا رہے ہیں. بچوں کو بیچاروں کو شعور ہی نہیں ہے, مار کے پیٹ کے آپ رٹا رہے ہیں. تو ویسے دین سیکھے گا؟ دین سیکھنے کے لیے دیکھیں, علم کا تعلق جو ہے وہ شوق سے ہے. اور شوق کوئی ضروری نہیں کہ ایک ہی طرح کا شوق ہو. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ 10+2 تک کا آپ کا کیریکولم سیم ہونا چاہیے. اس کے بعد کسی کا شوق ڈیولپ ہوتا ہے کہ میں بہت بڑا عالم دین بننا چاہتا ہوں, پھر آپ اس کو اس لائن میں ڈالیے. وہ بہترین قرآن کا عالم بنے گا, بہترین حدیث کا عالم بنے گا, بہترین اسلامک جورسپروڈنس جس کو ہم فقہ کہتے ہیں اس کا عالم بنے گا, ہے نا. اور اس میں بھی اسپیشلائزیشن ہوگا. ایسا نہیں کہ آپ نے ایک کامن منیمم پروگرام کے تحت اس کو فقہ بھی آتا ہو, قرآن بھی آتا ہو, حدیثیں بھی آتا ہو, وہ بھی ایک منیمم لیول پہ آئے گا. لیکن اس کے بعد اس میں بھی اور جو ہے ایک طرح سے ماسٹری ہوتی جائے گی. پھر اگر اس کا من کرتا ہے کہ نہیں میں عالم نہیں بنوں گا, میں بہترین ڈاکٹر بن کے خدمت کروں گا, تو اس کو ڈاکٹر بننے دیجیے. میں انجینئر بنوں گا, میں ہوائی جہاز چلاؤں گا, میں سمندر میں جہاز چلاؤں گا, میں یہ بناؤں گا, میں وہ بناؤں گا, اسے وہ بننے دیجیے. لیکن دین تو سب کے پاس آ جائے گا. 10+2 کرتے کرتے وہ دین کی جو بہترین فہم آ چکا ہوگا, تو وہ صلاۃ بھی قائم کرے گا اور امر بالمعروف بھی کرے گا. اسلام میں 4 بیسک کیریکٹر ہیں, 2 ظاہری ہے, 2 باطنی. ظاہری یہ ہے کہ کبھی صلاۃ نہیں چھوڑے گا اور دنیا کو معروفات کی طرف بلائے گا, منکرات سے بولے گا, روکے گا. باطنی یہ ہے کہ وہ صادق اور امین ہوگا, وہ سچا ہوگا اور امانت دار ہوگا. تو یہ کوالٹی آپ مدرسہ میں پروڈیوس, جو پریزنٹ سچویشن ہے کہاں ہو پا رہا ہے کہ وہ اس کو آپ اس لیول کا انٹیلیجنٹ بنائیں کہ دنیا کو اسلام پریزنٹ کر سکے وہ. تو یہ اب دوسری بات, دوسرا پہلو, مدرسے کی وجہ سے مسلمان غریب ہے. مسلمان کا جو زکوٰۃ کا پیسہ ہوتا ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ غریب جو ہے ابھی وہ اگلے سال 2-4 سال میں زکوٰۃ دینے والا بن جائے. لیکن 90% پیسہ, اس سے زیادہ پیسہ مدرسہ والے کھا جاتے ہیں. تو امت کو غریب بنانے میں ان کا سب سے بڑا رول ہے. پھر مدرسہ کے جو پروڈکٹ نکلا, آپ اس کو اس لائق نہیں چھوڑتے ہیں کہ وہ کمیونٹی کے لیے کچھ کما سکے. یا تو مسجد میں امامت کریں گے, یا مؤذن بنیں گے, یا کسی مدرسے میں مدرس بنیں گے. اگر وہ بھی نہیں ہوا تو کیا کریں گے؟ تو پھر کسی مدرسے کا سلپ اٹھائیں گے اور چندہ کاٹیں گے, اور اگر تھوڑا بہت عقل مند رہا تو وہ ایک نیا مدرسہ کھول دے گا. تو مدرسہ کھلا ہی ایسے, چونکہ وہ کسی کام لائق تھا ہی نہیں, تو ان کو ایک کام چاہیے, یہ پیسہ کمانا ہے, تو سب سے اچھا دھندا ہے مدرسہ کھول دو, زکوٰۃ آنے لگے گا, ہے نا. تو یہ زکوٰۃ, آپ امت کی زکوٰۃ کھا کر کے ایک تو امت کو غریب بنایا, اور دوسرا یہ جو پروڈکٹ جو ہے نکل رہے ہیں وہ امت کے لیے کوئی پیسے نہیں کما رہے ہیں, پھر امت کے پیسے سے ہی ان کا گزارا ہو رہا. تو اکنومی تو آپ ہمارے ڈوبائی چلے جا رہے ہیں, اور نہ اس لائق پروڈکٹ نکال رہے ہیں کہ جو دنیا کو اسلام پریزنٹ کر سکے, جو دنیا کو کچھ دے سکے, یا دنیا کے لیے کچھ نفع بخش ہو سکے. تو یہ تو ہماری حالت ہے مدرسوں کی. تو صرف بیان, ایموشنل بیان. دقت یہ ہے نا کہ مولوی کچھ بھی بولے, آدمی ماشاء اللہ سبحان اللہ, غیر مولوی کچھ بھی بولے. آپ مولوی کے خلاف کیسے بول سکتے ہیں؟ آپ مولانا کے خلاف کیسے بول سکتے ہیں؟
آپ بھائی اگر ہم غلط کو غلط نہیں بولیں گے تو غلط کرنے والا زندگی بھر غلط کو غلط سمجھے گا ہی نہیں. اس لیے غلط کو غلط بولنا یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے, چاہے وہ عالم ہو چاہے غیر عالم ہو. کوئی بھی غلط کرے گا اس کو روکا جائے گا, اس کو ٹوکا جائے گا, اس کو بولا جائے گا. اور اگر ہم نے یہ کام نہیں کیا تو ہم سوائے نیچے جانے کی جو حالت ہمارے ہندوستان میں ہے, جس طرح سے ہماری پٹائی شروع ہو چکی ہے, یہ سلسلہ نہایت ہی خطرناک لیول پہ پہنچے گی اور مسلمان برے حال میں ہو جائے گا اگر یہ مولانا اور علماء جو ہیں اگر اس چیز کو نہیں سمجھیں. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.